अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयदा रुबीना कौसर, इकनॉमिक लेक्चरर जीडीसी बोधन। आज आपके सामने जो टॉपिक लाई हूँ वो है एग्रीकल्चरल मार्केटिंग इन इंडिया, यानी कि हिंदुस्तान में ज़राई मार्केटिंग। ये जो टॉपिक है वो बीए फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स के लिए बहुत मुफीद है। आइए इस टॉपिक से मुताल्लिक़ मालूमात हासिल करते हैं। मार्केटिंग दरअसल वो मेकानिज़म होता है जहाँ अशिया और ख़िदमात को उनके पैदावारी मुकाम से मुंतकिल करके उन्हें सारिफिन तक पहुँचाया जाता है। इस तरह से वो तमाम मशाकिल जो इस तरीक़े कार से मुताल्लिक़ होते हैं मार्केटिंग कहलाते हैं। उसी तरह ज़राई मार्केटिंग भी वो तरीक़ेकार है जिसके ज़रिए पैदाकार ज़राई अशिया के ख़रीदार और सारिफिन को एकजा करता है। तो इस अमल को हम ज़राई मार्केटिंग कहते हैं। हमारे मुल्क में पहले सिर्फ ज़रिए माश की खातिर ही ज़राअती अमल अंजाम दिया जाता था। जैसे जैसे वक्त गुज़रता गया, हमलो नकल की सहूलतें दस्तियाब होती गई और ज़ख़ीरा अंदोज़ी की सहूलतें मिलती गई, तो इन सहूलतों की तरक्की की वजह से अब ज़राअत को ना सिर्फ अपने ज़ाती मफाद की खातिर या ज़ाती सर्फ की खातिर इस्तेमाल नहीं किया जा रहा है, बल्कि तिजारती मक़ासिद के लिए भी इसे अंजाम दिया जा रहा है। और आज के जदीद दौर में अच्छी महंगी कीमती ज़राई अशिया को उगाया जा रहा है और ज़राई पैदावार की मार्केटिंग को आज ज़राअत का एक लाज़मी जुज़ तसव्वुर किया जा रहा है। किसान अब ये अच्छी तरह से जान चुके हैं कि फ़सलों में पैदावार या मवेशियों की मसनूआत तैयार करना ही काफ़ी नहीं है, बल्कि उनकी मार्केटिंग भी ज़रूरी है। कौमी कमीशन बराए ज़राअत ने ज़राई मार्केटिंग की तारीफ़ करते हुए कहा कि काबिल फ़रोख्त ज़राई अशिया की पैदावार के साथ साथ मार्केटिंग निज़ाम के तमाम पहलू इसमें शामिल होते हैं। फसल की कटाई से क़ब्ल और बाद में पेश आने वाली जितनी भी तमाम कारकर्दगियाँ होती हैं या तमाम काम, जैसे स्मेलिंग या फिर ग्रेडिंग, स्टोरिंग, ज़ख़ीरा करना, यानी कि असम्बलिंग वगैरह हम जो करते हैं, या ग्रेडिंग वगैरह करते हैं, या स्टोरिंग यानी कि ज़ख़ीरा करते हैं, या हमलो नकल है, या तक़सीम वगैरह है, ये तमाम उमूर इसके अंदर शामिल है। यानी कि असम्बलिंग, प्रोसेसिंग, ग्रेडिंग, स्टोरिंग, हम ट्रांसपोर्टेशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन, इस तरीक़े से ये तमाम उमूर इसके अंदर शामिल है। ज़राई मार्केटिंग में इन तमाम उमूर में से तीन अहम काम उसका ज़िक्र हम करते हैं। सबसे पहले असम्बलिंग, जिसमें तमाम अजनास को एकजा किया जाता है। दूसरा प्रोसेसिंग, इस अमल में ज़राई अशिया को इस्तेमाल के काबिल बनाया जाता है। तीसरा डिस्ट्रीब्यूशन, यानी कि वो तमाम पैदावार जो ज़राई मार्केटिंग के अमल के तहत असम्बल करके, प्रोसेसिंग करके, ग्रेडिंग करके एकजा की गई थी, अब उसे तक़सीम यहाँ पर किया जाता है। आम तौर पर ज़राई मार्केट बड़ी हद तक तलब और रसद की क़ुव्वत तक के तहत काम करती है, लेकिन हुकूमत किसानों की भलाई के पेश नज़र बाज़ फ़सलों की अक़ल तरीन इमदादी कीमतें मुक़र्रर करती हैं और फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया FCI जैसी सरकारी एजेंसियों के ज़रिए इनको ख़रीदने का इंतज़ाम भी करती है। ज़राई अशिया की ख़रीदो फ़रोख्त करने के निज़ाम को मौसर बनाने और ज़राई पैदावार बाज़ारों को बाकायदा बनाने के लिए क़वानीन भी बनाती है। हिंदुस्तान के गुज़िश्ता 60 साल की ज़राई मार्केटिंग की तारीख़ का अगर मुशाहिदा किया जाए तो इस बात का पता चलता है कि ये निज़ाम अब पूरी तरह बदल चुका है। रिवायती तर्ज़ ज़िंदगी से ज़राई मार्केट निज़ाम एक तिजारती पेशे में तब्दील हो चुका है। आलमकारी ने भी हमारी ज़राई मार्केट निज़ाम को बहुत हद तक मुतासिर किया है। इन असबाब की वजह से हमारा मुल्क एक सुपर मार्केट इनकलाब का नज़ारा पेश कर रहा है। बड़े कारपोरेट जो इदारे होते हैं, कसीर कौमी कंपनियाँ, इनकी ग़िज़ाई चिल्लर फ़रोशी के कारोबार में मदाखलत ने ज़राई मार्केटिंग को एक नई शक्ल अता की है। रिलायंस, टाटा, गोदरेज, भारती, DCM, श्री राम, फिर मदर डेयरी,
یا اسپینسر فریش، ہندوستان لیور یا آئی شکتی، مہندرا اینڈ مہندرا، ایسے کیا ہے مختلف قسم کے کیا ہے جو تازہ ترکاریاں، میوہ، گوشت، مچھلی اور پیداوار کی فروخت کے کاروبار میں کیا ہے یہ داخل ہو چکے ہیں۔ ان کے داخلوں کی وجہ سے ہندوستان میں کیا ہے بازاری اصلاحات کیا ہے عمل میں آئی ہیں، جسے ہم ایگری ریلیٹنگ ریولیوشن بھی کیا ہے کہہ سکتے ہیں۔ یہ کمپنیاں بھی سلسلے وار کیا کر رہی ہیں، رسد نظام کو یعنی کہ سپلائی چین مینجمنٹ پر کیا ہے گہری توجہ کیا ہے دے رہی ہیں۔ بیجوں کی تقسیم سے لے کر کھاد ڈالنے، بہتر آبپاشی ٹیکنالوجی کا فروغ، قرض کی سہولت، پروسیسنگ اور سرد خانے کے قیام یعنی کہ جو کولڈ اسٹوریج وغیرہ ہوتے ہیں ان کے قیام، اور ساتھ ہی ساتھ کیا ہے حمل و نقل، بالآخر پیداوار کی فروخت تک کیا ہے یہ اپنا کیا ہے کام انجام دیتے ہیں۔ بعض ماہرین کی رائے میں یہ کہا گیا ہے کہ یہ چھوٹے اور حاشیے کسانوں کے لیے بھی کیا ہے بہت زیادہ فائدہ مند ہوتی ہے، اس لیے کہ وہ کم از کم جوخم پر زیادہ سے زیادہ کیا ہے منافع بخش قیمت کیا ہے وصول کر رہے ہیں۔ بعض کی رائے یہ ہے کہ زرعی مارکیٹنگ میں یہ جدید ترقی نعمت نہیں بلکہ یہ کاشتکاروں اور صارفین کا اندیکھا کیا ہے استحصال ہے۔ آئیے اب ہم ریتو بازار سے کیا ہے متعلق کیا ہے معلومات حاصل کریں گے۔ ریتو بازار سے مراد کسانوں کا ایسا بازار ہے جو حکومت آندھرا پردیش کا ایک نیا ارتقاء پذیر کیا ہے تصور مانا جاتا ہے۔ اس کا آغاز 26 جنوری 1999 کو ہوا۔ یہ شہری اور نیم شہر دونوں علاقوں میں کیا ہے قائم کیے گئے۔ یہ ادارہ جاتی بازار ہے، اسے منظم بازار بھی کہتے ہیں۔ اس بازار میں کسان اپنی پیداوار کو راست طور پر صارفین کو فروخت کرتے ہیں تاکہ خریدار اور فروشندوں کے درمیان کیا ہے کوئی درمیانی فرق یا ثالث کیا ہے موجود نہ ہو۔ یہاں تازہ ترین ترکاری، میوے، ہری سبزیاں اور دیگر اشیاء کی فروخت کی شکل میں کیا ہے کسان اور صارفین دونوں ہی کیا ہے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ اگرچہ کہ ہندوستانی کسانوں کے لیے یہ کوئی نیا تصور نہیں ہے، اس لیے کہ یہ نظام آندھرا پردیش میں شہروں اور بڑے گاؤں میں زمانے قدیم سے ہی تیلگو زبان کے لفظ سنتھالو کے نام سے کیا ہے پکارا جاتا تھا۔ یہ نظام تامل ناڈو بھی کیا ہے مقبول رہا ہے۔ آئیے اب ہم زرعی مارکیٹنگ کے مسائل پر کیا ہے نظر ڈالتے ہیں۔ زرعی مارکیٹنگ کے جو مسائل ہیں اس مسائل میں سب سے پہلا مسئلہ یہ بتایا جاتا ہے کہ لو لٹریسی ریویل ہوتا ہے، یعنی کہ خواندگی کی کم شرح پائی جاتی ہے۔ فرٹیلائزرز کھاد کا بھی استعمال کیا ہے یہاں پر بہت ہی کیا ہے یعنی کہ کم مقدار میں یا یعنی کہ کم معیار والی کیا ہے کھاد کا استعمال کیا جاتا ہے۔ لیک آف ٹیکنالوجی ہے، یعنی کہ ٹیکنالوجی کا بھی کیا ہے بہت قلت پائی گئی ہے۔ آبادی کی بہتات پائی گئی ہے۔ ان ایڈوکیٹ اسٹوریج فیسلٹی ہے، یعنی کہ ذخیرہ اندوزی کی کیا ہے جو سہولتیں ہوتی ہیں ان کی کیا ہے قلت پائی گئی ہے۔ لیک آف یارڈ یعنی کہ وہاں پر جو یارڈ گوداموں وغیرہ ہے ان کی بھی سہولت کیا ہے پائی گئی کم پائی گئی ہے۔ لون فیسلٹیز یہاں پر نہیں ہیں۔ انفراسٹرکچر کی پرابلم ہے، یعنی کہ بنیادی سہولات کی بھی کیا ہے قلت بتائی گئی ہے۔ امپلیمنٹیشن ٹول یعنی کہ اوزار وغیرہ کی بھی یہاں پر استعمال کیا ہے بہت ہی کم ہو رہا ہے، اور پر کیپیٹا انکم لیول بھی کیا ہے یہاں پر یعنی کہ فی کس آمدنی کا لیول بھی کیا ہے بہت ہی کم بتایا گیا ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ ایگریکلچرل مارکیٹنگ جو ہندوستان میں پائی گئی ہے اس کے جو مسائل ہیں ان مسائل میں یہ ذکر کیا گیا ہے کہ ہیوی ولیجز سیل آف دا ایگریکلچر کموڈیٹیز، یعنی کہ یہاں پر جو بھاری مقدار میں کیا ہے گاؤں وغیرہ میں کیا ہے سیل عمل میں لائی جاتی ہے زرعی پیداوار کی۔ فیکٹر رسپانسبل فار دا ولیج سیلز، یعنی کہ جو مختلف قسم کے وہاں پر جو عناصر پائے گئے ہیں وہ کیا ہے گاؤں کی جو سیل وغیرہ ہوتی ہے اس کے لیے کیا ہے ذمہ دار مانے جاتے ہیں۔ فارمرس آر انڈیپٹیڈ ٹو ولیج منی لینڈرز، ٹریڈرز اور دا لینڈ لارڈس، یعنی کہ یہاں پر جو زمیندار وغیرہ ہوتے ہیں یہ کسانوں کو کیا ہے قرض جات وغیرہ کیا ہے فراہم نہیں کرتے ہیں۔ اور فارمرز ڈس لائک سٹی مارکیٹس، یعنی کہ جو کسان وغیرہ ہوتے ہیں وہ شہری بازاری انتظامیہ کو یا بازاروں کو کیا ہے پسند نہیں کرتے ہیں۔
existence of the too many middlemen of the market changes the multiplicity. यहाँ पर क्या है, बहुत ज़्यादा क्या है जो मिडिल मैन दरमियानी फ़र्ज जो होता है उनके क्या है अखराज की वजह से भी क्या है मार्केट की बहुत सारी तब्दीलियों की वजह से भी क्या है यहाँ पर मसाइल क्या है पेश आते हैं। तो बताया जाता है कि बिलाशुबा आलमियाना और बाज़ारी इस्लाहात के ज़ेर असर होकर हिंदुस्तान में ज़राई मार्केटिंग की कारकर्दगी क्या है नहायत ही क्या है मुतासिर कुन रही है। ताहम हमारे मुल्क में ज़राई बाज़ार की हालत क्या है बहुत ही अफसोसनाक है। किसान गरीब, नाखानदा और जाहिल है। इसे अपनी पैदावार ज़ख़ीरा करने की सहूलत भी क्या है दस्तयाब नहीं है। वो दरमियानी अफराद के हाथों में जकड़ा हुआ है और इसी तरह से क्या है मुख्तलिफ़ किस्म की ख़ामियाँ क्या है यहाँ पर ज़राई मार्केटिंग में क्या है पाई गई हैं, जैसे कि ज़ख़ीरा करने की क्या है नाकाफ़ी सहूलतें हैं। देही इलाक़ों में जो पैदाकार है वो पैदावार का ज़ख़ीरा करने की वाफ़र मक़दार क्या है नहीं रखते हैं या वाफ़र मक़दार में क्या है मुनासिब सहूलतों का फ़क़दान पाया गया है और जो दस्तयाब सहूलतें हैं वो भी इस कदर ख़राब और क्या है गैर साइंटिफिक हैं कि पैदावार का जो 20% हिस्सा है वो चूहों या मुख्तलिफ़ किस्म के हशरात की क्या है नज़र होकर रह जाता है। दूसरा मसला यहाँ पर ये बताया गया है कि जबरी फ़रोख्त का भी क्या है यहाँ पर मसला पेश आता है। एक औसत किसान जो होता है वो गरीब ही नहीं बल्कि कर्जदार भी होता है। इसके पास अच्छी कीमत आने तक वो अपनी पैदावार को रोके रखने की सलाहियत भी क्या है नहीं रखता है। लिहाजा अपने खर्च की अदायगी की खातिर वो अपनी पैदावार को बेचने के लिए मजबूर हो जाते हैं। इस तरह की जो जबरी फ़रोख्तगी होती है उससे किसानों के हौसले क्या है पस्त हो जाते हैं। एक और मसला जो ज़राई मार्केटिंग को है वो ये है कि यहाँ पर दर्जाबंदी की सहूलतों का फ़क़दान पाया गया है, यानी कि किसानों को उनकी पैदावार के मियार के मुताबिक मुनासिब कीमत क्या है वसूल नहीं हो रही है। इसलिए उनकी मुनासिब तौर पर दर्जाबंदी यानी कि ग्रेडिंग क्या है नहीं होती है। मियारी और गैर मियारी पैदावार को एक ढेर की शक्ल में क्या है डालकर बेच दिया जाता है। इसलिए मियारी अशिया को बेहतर दाम पर क्या है फ़रोख्त नहीं किया जा रहा है। अगर प्रोसेसिंग यानी ग्रेडिंग का अमल वहाँ पर अंजाम दिया जाएगा तो होगा क्या कि मियारी और गैर मियारी पैदावार को क्या है अलग अलग किया जाएगा, जिसकी वजह से मियारी अशिया को बेहतर कीमत क्या है हासिल होगी और गैर मियारी अशिया को क्या है कमतर कीमत हासिल होगी, जिससे किसानों को क्या है बड़ी हद तक फ़ायदा हासिल हो सकेगा। लेकिन हिंदुस्तानी एग्रीकल्चरल मार्केटिंग में दर्जाबंदी की सहूलतों का क्या है फ़क़दान पाया गया है। साथ ही साथ यहाँ पर नाकाफ़ी क्या है अमलो नक़ल की सहूलियात भी हैं। आज भी किसान अपनी पैदावार को बाज़ार मुंतकिल करने के लिए क्या है रिवायती ज़राई का क्या है इस्तेमाल कर रहे हैं। गाँव से बाज़ारों तक रेलवे और यानी कि जो रोडवेज़ जो होते हैं उन रास्तों का क्या है मुनासिब इंतज़ाम क्या है नहीं है। लिहाजा अपनी पैदावार को मुंतकिल करने के लिए वो बैलगाड़ियों का सहारा लेते हैं और बैलगाड़ियों को वो इस्तेमाल करते हैं, जिसके नतीजे में किसान मजबूर होकर अपनी पैदावार को ख़रीबी रोज़मर्रा के जो बाज़ार होते हैं जैसे कि वीकली मार्केट्स जो होते हैं या हफ्तावारी बाज़ार जिसे हम कहलाते हैं वहीं पर क्या है वो अपनी पैदावार को बेच देते हैं। बिलखुसूस जो तल्फ़ पज़ीर जो अशिया होती हैं उन अशिया के मामले में क्या है ऐसा ही क्या है हो रहा है। एक और मसला यहाँ पर इस एग्रीकल्चरल मार्केटिंग का ये है कि यहाँ पर दरमियानी अफराद का क्या है तवील सिलसिला क्या है पाया गया है। ज़राई मार्केटिंग के अमल में एक बड़ी तादाद दरमियानी अफराद की क्या है पाई जाती है, जिसकी वजह से किसानों को बाज़ार में मिलने वाली कीमत में उनका हिस्सा क्या है घट जाता है। मार्केट कीमतों पर एक मुताले से ये पता चलता है कि मार्केट कीमतों में 60 से 70% तक जो हिस्सा होता है वो दरमियानी अफराद ही क्या है हड़प कर जाते हैं। तो इससे क्या है किसानों को क्या है भरपूर फ़ायदा हासिल नहीं हो पा रहा है, यानी कि किसानों के फ़ायदे का जो फ़ीसद है वो घटता जा रहा है। अब बाज़ारी बदउनवानियों पर अगर हम नज़र डालते हैं तो बाज़ारों में किसानों का गलत औज़ान का जो पैमाना है उस पैमाना जात का इस्तेमाल करके इस्तेहसाल क्या है किया जाता है। दलाल और ताजिर क्या करते हैं, इन्हें धोखा देते हैं और किसानों को नाप तोल और माल उतारने के अखराजात, पैदावार को साफ़ करने के अखराजात जैसे गैर वाज़े मुतफ़र्रिक़ अखराजात के तहत क्या करते हैं उनसे पैसा हासिल कर लेते हैं।
تو اکثر دیکھنے میں آتا ہے کہ مختلف قسم کے غیر ضروری اخراجات کے نام پر کسانوں کو اپنے پیسے کو کیا ہے ادا کرنا پڑتا رہتا ہے۔ تو یہ ایک طرح کا استحصال ہے جو کسانوں پر کیا ہے کیا جا رہا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ کسانوں کو بازار میں جو رائج قیمتیں ہوتی ہیں ان کے بارے میں بھی کیا ہے صحیح معلومات حاصل نہیں ہوتی ہیں۔ ایسی ناکافی اور ادھوری معلومات کی وجہ سے وہ اپنی پیداوار کے واجبی قیمتیں کیا ہے حاصل کرنے سے محروم ہو جاتے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ ہمارے ملک میں کسان مختلف علاقوں میں رہتے ہیں، بستے ہیں، مختلف زبانوں کو بولتے ہیں اور مختلف لہجوں کا استعمال کرتے ہیں۔ یہاں جو درمیانی افراد پائے جاتے ہیں وہ طاقتور اور منظم ہیں، جس کے نتیجے میں کسانوں کو ان کی پیداوار کے مطابق کیا ہے مناسب قیمت کیا ہے وصول نہیں ہو پا رہی ہے۔ آئیے اب ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے متعلق کیا ہے کس طریقے کے اصلاحی اقدامات کیا ہے انجام دیے جا سکتے ہیں۔ تو حکومت ہند نے زرعی مارکیٹنگ کے شعبے میں کسانوں کے مفادات کا تحفظ کرنے اور کی غرض سے کیا ہے کئی اہم کیا ہے اقدامات انجام دیے ہیں، جیسا کہ حکومت کی جانب سے ایک ریگولیٹڈ مارکیٹ یعنی کہ منظم بازار کا کیا ہے قیام عمل میں لایا گیا۔ ساتھ ہی ساتھ ڈیولپمنٹ آف انفراسٹرکچر یعنی کہ بنیادی سہولیات کو ترقی دی گئی ہے۔ کوآپریٹیو مارکیٹنگ یعنی کہ جو امداد باہمی جو مارکیٹنگ ہوتی ہے اسے کیا ہے حکومت کی جانب سے شروع کیا گیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ کیا ہے پالیسی یہاں پر کیا ہے انسٹرومنٹس بھی کیا ہے تشکیل دیے گئے ہیں، جس کے ذریعے سے کیا ہے جو یعنی کہ ایگریکلچرل مارکیٹنگ ہے یا زرعی مارکیٹنگ ہے اس کو بہتر بنانے کی کیا ہے حکومت کی جانب سے کوشش کی گئی ہے۔ تو حکومت نے زرعی مارکیٹنگ کے شعبے میں کسانوں کے مفادات کا تحفظ کرنے کی غرض سے کیا ہے کئی ایک اقدامات کیا ہے انجام دیے ہیں۔ مسائل کی نشاندہی اور اس کے سدباب کی تجاویز کے لیے بھی کئی مارکیٹ سروے کیا ہے کروائے گئے۔ 162 زرعی اور زرعی حلیف اشیاء کو گریڈنگ دینے کے لیے گریڈنگ اسٹیشن کیا ہے قائم کیے گئے۔ گریڈنگ کیے گئے اشیاء کو ایگ مارک کا کیا ہے نشان عطا کیا گیا۔ معیاری کوالٹی کو برقرار رکھنے کے لیے ایکو لیبلنگ کا کیا ہے طریقہ بھی شروع کیا گیا۔ اس کے مطابق ایک تیسری جماعتی اشیاء کے معیار اور قدر کا کیا ہے تعین کرتی ہے۔ اس سے ان اشیاء کو قومی اور بین الاقوامی کیا ہے گرین مارکیٹ میں کیا ہے انہیں بیچنے کا موقع بھی کیا ہے مل جاتا ہے۔ اتنا ہی نہیں بلکہ ایکو جو لیبلنگ ہوتی ہے اس طریقہ کار کا روز افزوں کیا ہے صارفین اور پیداکاروں کی تعداد کے درمیان کیا ہے یعنی کہ نیز پروسیسنگ صنعتوں اور تاجروں کے درمیان ربط و ہم آہنگی کا کیا ہے ذریعہ ہے۔ درمیانی افراد کی بدعنوانیوں سے کسانوں کو بچانے کی خاطر حکومت نے کیا ہے ریگولیٹڈ مارکیٹ یعنی کہ منظم بازار کیا ہے قائم کیے ہیں۔ ان ریگولیٹڈ مارکیٹوں میں اب 80% جو زرعی پیداوار ہے وہ کیا ہے فروخت کی جا رہی ہے۔ قرض اور بازاری سہولیاتوں کی فراہمی کے لیے ہمہ مقصدی امداد باہمی انجمنوں کا کیا ہے قیام بھی عمل میں لایا گیا، یعنی کہ کوآپریٹیو کیا ہے مارکیٹنگ وغیرہ بھی کیا ہے قائم کیے گئے ہیں۔ زرعی مارکیٹنگ کو فروغ دینے کے لیے حکومت ہند نے کئی مخصوص اشیاء کے لیے علیحدہ بورڈز اور کونسلز وغیرہ کیا ہے قائم کرنے کی کوشش کی ہے۔ اس کے علاوہ کیا ہے زرعی مارکیٹنگ کو ایک مؤثر نظام سے بنانے کے لیے کیا ہے مختلف قسم کی اقدامات کے لیے بھی کیا ہے اس کی بھی کیا ہے ضرورت کو محسوس کیا گیا، جیسے کہ راشٹریہ کرشی وکاس یوجنا پر عمل آوری کرتے ہوئے زرعی شعبے میں سرمایہ کاری کو بڑھایا گیا۔ ریاستی حکومتوں کو بھی کیا ہے اس کی ترغیب دینے کے بارے میں سوچا گیا۔ طبعی رابطوں کو بہتر بنانا یعنی کہ سڑکیں مواصلاتی نظام کے اوپر بھی حکومت نے کیا ہے توجہ پیش کی ہے۔ معاشی رابطوں کو بہتر بنانا یعنی کہ بینک اور مالیاتی اداروں سے کسانوں کو کیا ہے مالیے کی فراہمی کی سہولتیں بھی کیا ہے فراہم کی گئی ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ حکومت نے الیکٹرانک رابطوں کو بہتر بنانے کے پر بھی توجہ دی، یعنی کہ فون، انٹرنیٹ سسٹم یا کیبل سسٹم وغیرہ کی بھی سہولتیں کیا ہے فراہم کی ہیں تاکہ اطلاعات وغیرہ کیا ہے بوقت مل سکے پہنچ سکے۔ ریگولیٹڈ مارکیٹ سے یعنی کہ منظم بازار سے باہر پیداوار کی فروخت پر کیا ہے پابندی عائد کر دی گئی تاکہ کسانوں کو ان کی اشیاء کی صحیح قیمتیں کیا ہے حاصل ہو سکے۔
लागत حمل و نقل میں کمی کی گئی کیونکہ کسان اس قابل نہیں ہیں کہ وہ اپنی پیداوار کو حمل و نقل کے ذریعے سے کیا ہے منتقل کرتے ہوئے لا کر کیا ہے صارفین تک پہنچا سکے. تو اس طریقے سے جو ایکسٹرا جو زائد لاگتیں ہو رہی ہیں حمل و نقل کی، ان کو کم کرنے کی بھی حکومت نے کیا ہے توجہ کی ہے، یعنی کہ حمل و نقل کی لاگت میں کمی کی گئی ہے. ساتھ ہی ساتھ حکومت نے ریتو بازار جیسے منظم بازاروں کی حوصلہ افزائی کی ہے تاکہ کسان اور صارفین کے درمیان کیا ہے ایک صحیح رابطہ قائم ہو سکے اور کسان کو اپنی اشیاء کے صحیح دام کیا ہے وصول ہو سکے اور درمیانی افراد کا خاتمہ ہو جائے. ساتھ ہی ساتھ دیہی اطلاعاتی مراکز یعنی کہ رورل نالج سینٹر RKC بھی کیا ہے قائم کیے گئے. دور دراز گاؤں میں رہنے والے جو چھوٹے اور حاشیے کسان ہیں ان کی خاطر دیہی سڑکوں کی تعمیر میں عوامی سرمایہ کاری کو کیا ہے شامل کیا گیا، یعنی کہ حکومت کی جانب سے سڑکوں کی تعمیر پر کیا ہے سرمایہ کاری کی گئی تاکہ دیہی سڑکوں کو یعنی کہ مستحکم و مضبوط بنا کر وہاں پر ایک منصوبہ طریقے کے ذریعے سے حمل و نقل کے کام کو انجام دیتے ہوئے زرعی اشیاء کو کھیتوں سے یا پھر زرعی پیداواری مقام سے نکال کر انہیں کیا ہے صارفین تک کیا ہے یا بازار تک کیا ہے پہنچایا جا سکے. زرعی اشیاء کی حمل و نقل کے لیے چھوٹے کسانوں کو یعنی کہ حاشیائی کسانوں کو حمل و نقل میں چھوٹ بھی کیا ہے فراہم کی گئی ہے، یعنی کہ اب حمل و نقل کی لاگت میں کیا ہے کمی کی گئی ہے یا کہیں کہیں پر بھی کیا ہے مفت بھی کیا ہے حمل و نقل کیا ہے انجام دی جا رہی ہے. ساتھ ہی ساتھ حکومت نے کسان کریڈٹ کارڈ اسکیم پر بھی کیا ہے اچھی طرح عمل آوری کیا ہے شروع کی ہے. اس کارڈ کے ذریعے سے کسان کیا ہے بآسانی قرض کی سہولتیں وغیرہ حاصل کر سکتے ہیں اور اقساط کی شکل میں کیا ہے قرض کو ادا کرنے کی سہولت وغیرہ بھی دی گئی ہے جس پر شرح سود کیا ہے بہت ہی کم مقدار میں کیا ہے عائد کیا جائے گا. مارکیٹنگ سہولیات سے قرض کو کیا ہے مربوط کیا گیا ہے تاکہ کسان بآسانی کیا ہے زرعی قرض کو حاصل کرتے ہوئے اپنی زرعی ضرورتوں کو پورا کر سکیں. ساتھ ہی ساتھ بازاروں میں معیاری ناپ تول کے بھی کیا ہے پیمانے کو استعمال کرنے کے پر کیا ہے فروغ دیا گیا تاکہ نہ صرف یہاں پر جو کسان ہیں انہیں ہی کیا ہے استحصال کا شکار نہ ہونا پڑے بلکہ وہ تمام صارفین جو اپنے پیسے کے ذریعے سے بہتر اور بہتر معیار اور مقدار والی اشیاء کیا ہے حاصل کر سکیں. اس لیے جو یعنی کہ ناپ تول کا جو پیمانہ ہے اس کو بھی کیا ہے بہتر بنایا گیا تاکہ کسان کے ساتھ ساتھ صارفین بھی کیا ہے بہتر طریقے سے کیا ہے منافع حاصل کر سکیں، اچھی اور معیاری مقدار کو وہ حاصل کر سکیں. ساتھ ہی ساتھ گاؤں میں کیا ہے گوداموں کی سہولت کیا ہے فراہم کی گئی کیونکہ جب تک گوداموں کی سہولت نہیں ہوگی کسان اپنے جو اناج ہے اس کو کیا ہے ذخیرہ نہیں کر سکیں گے اور مختلف قسم کے حشرات یا چوہوں وغیرہ کا کیا ہے وہ نظر ہو رہا تھا. تو اس سے بچانے کے لیے حکومت نے گاؤں میں گوداموں کی سہولت کیا ہے فراہم کی ہے تاکہ ایسے کسان جن کے پاس کیا ہے گوداموں کی سہولت وغیرہ نہیں تھی وہ اب کیا ہے اپنے مال کو بآسانی کیا ہے اسٹور کر رکھ سکتے ہیں اور انہیں کیا ہے بوقت کیا ہے فروخت کر سکتے ہیں. سیزن ہونے پر یا سیزن نہ ہونے پر بھی کیا ہے وہ اگر اسٹور کرنے کی سہولت رہے گی تو وہ بآسانی کیا ہے ادر سیزنز میں بھی کیا ہے اس کو بآسانی فروخت کر سکتے ہیں. ساتھ ہی ساتھ زرعی بازاروں کو ترقی دینے کے لیے کیا ہے راست بیرونی سرمایہ کاری کا بھی استعمال کیا گیا. تو حکومت نے بیرونی سرمایہ کاری کو راست بیرونی سرمایہ کاری کے پر بھی کیا ہے توجہ ظاہر کی ہے اور زرعی بازاروں کو ترقی دینے کے لیے کیا ہے ایسے سرمایہ کا کیا ہے استعمال بھی کرنے کے پر کیا ہے حکومت نے توجہ ظاہر کی ہے کیونکہ بتایا جاتا ہے کہ یہی کسان ہیں جو زرعی پیداوار کے ذریعے سے کیا ہے ملک کی معیشت کو کیا ہے آگے بڑھا رہے ہیں. جیسے کہ ہم جانتے ہیں کہ زراعت ہندوستانی معیشت کی ایک ریڑھ کی ہڈی کیا ہے مانی جاتی ہے. تو جس طریقے سے انسانی جسم میں ریڑھ کی ہڈی کیا ہے بہت اہمیت کی حامل ہوتی ہے جس پر انسانی ڈھانچہ ٹکا ہوتا ہے ویسے ہی ہندوستانی معیشت کا بہت بڑا حصہ کیا ہے زراعت پر منحصر ہے اور یہ زراعت ایک بیک بون کی طرح کیا ہے کام کر رہی ہے. حالانکہ ہندوستانی معیشت 3 اہم شعبوں میں منقسم ہے، زراعت ہے، صنعت ہے اور خدماتی شعبہ ہے، لیکن آبادی کا بہت بڑا حصہ کیا ہے اس زرعی شعبے سے وابستہ ہو کر آمدنی حاصل کر رہا ہے اور معیشت کو کیا ہے آگے بڑھا رہا ہے.
तो बताया जाता है कि जिस तरीके से हिंदुस्तानी किसान को एग्रीकल्चरल मार्केटिंग की सहूलियात दस्तियाब होंगी, वो बआसानी क्या है अपनी कारकर्दगी को अंजाम देते हुए ना खुद फ़ायदा हासिल कर सकेगा, बल्कि ज़राई शोबे को भी क्या है आगे बढ़ा सकता है। तो हुकूमत ने इस सिलसिले में क्या है रैतू बाज़ार को क़ायम करके यहाँ पर किसान को अपनी पैदावार को रास्त सारिफीन को फ़रोख्त करने का मौका फ़राहम करा है, ताकि जो ख़रीदार और फ़रोशिंदों के दरमियान जो दरमियानी फ़र्द था वो सालिस क्या है मौजूद ना रहे, और ताज़ा तरीन तरकारियाँ, मेवेजात, फल वग़ैरह ये तमाम क्या है बआसानी क्या है फ़रोख्त की जा सके, और किसान और सारिफिन दोनों ही क्या है इसके ज़रिए से क्या है फ़ायदा उठा सकें। तो जैसा कि बताया जाता है कि ये जो तस्वुर था, ये तस्वुर क्या है संथालू के नाम से क्या है मौसूम था, और रियासत तमिलनाडु भी क्या है इस निज़ाम से क्या है यानी कि मुस्तफ़ीद हो रही थी। तो हिंदुस्तानी हुकूमत ने क्या किया है इस निज़ाम को यानी कि बेहतर बनाते हुए किसानों को यानी कि एक तरबियत क्या है फ़राहम की है। उन्हें कहा जा रहा है कि पहले आप अपने यानी कि ज़रई अशिया को अपने मुक़ाम से निकाल कर अपने यानी कि मुक़ामी बाज़ार में फ़रोख्त करने के बजाय एक रेगुलेटेड मार्केट में यानी कि एक मुनज़्ज़म बाज़ार में क्या है उन्हें फ़रोख्त करें। तो साथ ही साथ हुकूमत ने क्या है एक ट्रेनिंग प्रोग्राम के ज़रिए से मुख्तलिफ़ क़िस्म के मरहलों की निशानदेही की है, जिसमें कहा जा रहा है किसानों को कि वो अपनी पूरी पैदावार को पहले असम्बलिंग के तरीक़े के ज़रिए से इकजा करें। असम्बलिंग के बाद तरीक़ेकार होगा प्रोसेसिंग का, जिसमें अशिया को रास्त इस्तेमाल के काबिल क्या है बनाया जाएगा। फिर इसके बाद क्या है ग्रेडिंग दी जाएगी। ग्रेडिंग के बाद क्या है मियारी और गैर मियारी अशिया क्या है अलग अलग क्या है कर दी जाएंगी। मियारी अशिया के अलग दाम और गैर मियारी अशिया के क्या है अलग दाम क्या है मख्तस किए जाएंगे। जैसे ही यानी कि प्रोसेसिंग ग्रेडिंग का अमल ख़त्म होगा, अब यहाँ पर क्या है पैकिंग का अमल क्या है शुरू होगा। फिर वहाँ पर यानी कि डिस्ट्रीब्यूशन का अमल यानी कि स्टोरिंग का अमल क्या है शुरू होगा, फिर डिस्ट्रीब्यूशन का अमल शुरू होगा। तो इस तरीके से मुख्तलिफ यहाँ पर क्या है अहम काम को अंजाम देते हुए किसान अपनी पैदावार को क्या है बआसानी क्या है फ़रोख्त कर सकते हैं और मुनाफा कमा सकते हैं। तो आज के टॉपिक में हमने देखा कि किस तरह से हिंदुस्तान में क्या है ये जो एग्रीकल्चरल मार्केटिंग का सिस्टम है और हिंदुस्तानी एग्रीकल्चर जो मार्केटिंग सिस्टम है वो किन मसाइल का क्या है शिकार हो रहा है, और किस तरीके से हुकूमत ने क्या है इसको दूर करने की कोशिश की है। और साथ ही साथ हमने ये भी देखा कि रैतू बाज़ार का जो तस्वुर है वो इन ज़रई किसानों के लिए क्या है किस तरीके से एक अहम यानी कि नुमाइंदगी का काम कर रहा है। तो अगले टॉपिक के साथ क्या है फिर हम इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।